अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड में मौजूद फखर में खुश आमदेद। इस्टेब्लिशमेंट और ISI पाकिस्तान की सियासत के अंदर इनके किरदार को किसी भी तरीके से नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। और जब इस किस्म की बात या इस किस्म के इंकशाफात सामने आ रहे हों कि दस्ते शफ़क़त कैसे रखा जाता है, क्यों उठाया जाता है, सेलेक्टेड कैसे इक़्तिदार में आते हैं, सेलेक्टेड को किस तरीके से इंफॉर्मेशन पास ऑन की जाती है, किस तरीके से नए बयानिए बनाए जाते हैं, किस तरीके से पॉपुलर क़यादत को दीवार के साथ लगाया जाता है और किस तरीके से दीवार से लगे हुए लोगों को वापस नहला धुलाकर पाक साफ करके सामने लाकर खड़ा कर दिया जाता है। अहम तरीन इंकशाफात सामने आए हैं और ये इंकशाफात किसी और बंदे ने नहीं बल्कि अंदर के बंदे ने किए हैं, ख़ास अंदर के बंदे ने किए हैं। ना सिर्फ इंकशाफात किए हैं बल्कि ये वो बंदा है जो अंदर का है, वो इस निज़ाम का ना सिर्फ हिस्सा रह चुका है बल्कि इस निज़ाम से फैज़ याब भी हो चुका है। आप यकीनी तौर पर जानना चाहेंगे कि ये इंकशाफात क्या हैं, वो कौन सा अंदर का बंदा है जिसने ये इंकशाफात किए हैं और इन इंकशाफात के मुस्तकबिल के सियासी मंजरनामे पर क्या असरात हो सकेंगे और क्या सियासी जो नया मंजरनामा बन रहा है वो उसके अंदर इन इंकशाफात की कोई स्टैंडिंग होगी, इनके नतीजे में कोई बड़ा ब्रेक थ्रू हो सकता है। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा, लेकिन इससे पहले दो और ख़बरें हैं। यकीनन ये बात सुन के आप मुझे दिल में बुरा भला कह रहे होंगे कि यार हाइप क्रिएट कर दी लेकिन विचों निकल गया, लेकिन वो दो खबरें भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। क्योंकि एक खबर जिसका जिक्र मैंने कल रात की आखिरी वीडियो के अंदर किया था, जिसके अंदर मैंने आपको बताया था कि नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी मौजूदा हुकूमत के लिए एक चैलेंज बन गई है, क्योंकि हुकूमत के ही वज़रा, उनकी ही काबीना के रुकन इस बात का इजहार कर रहे हैं कि जनाब नवाज शरीफ साहब की वापसी इस्टेब्लिशमेंट की या इदारों की न्यूट्रलिटी के लिए एक लिटमस टेस्ट होगा और उसके ज़रिए साबित होगा कि जनाब ये लोग अभी तक न्यूट्रल हैं या नहीं हैं। अब इस हवाले से एक खबर आई है। खबर ये आई है कि नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी के रास्ते को हमवार करने के लिए एक जानिब उनकी जो राहदारी ज़मानत है उसके लिए कानूनी माहिरीन को मुतहर्रिक किया जा रहा है और उसके साथ साथ एक बिल है जो नेशनल असम्बली में पेश करने के लिए वजारत कानून तैयार कर रही है। और इस बिल के तहत जो नाअहली की मुद्दत है, जिसके बारे में आइन के अंदर किसी भी जगह पर वाज़ेह नहीं है कि आर्टिकल 62(1)(f) के तहत जो ताहयात नाअहली जिसकी सज़ा नवाज शरीफ साहब को मिली, जिसकी सज़ा जहांगीर तरीन साहब को मिली, वो ताहयात नाअहली का लफ्ज़ चूँकि आइन में नहीं है, लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसकी तशरीह कर दी। चूँकि आइन के अंदर इस लफ्ज़ का इसकी नाहली की मुद्दत का तायुन नहीं किया गया, लिहाजा इसकी जो नाहली की मुद्दत है ये ताहयात रहेगी। अब हुकूमत ने इस बारे में फ़ैसला किया है कि जनाब ये ताहयात किसी को नाहल नहीं किया जा सकता और उसके लिए जो जवाज़ है वो ये तलाश किया जा रहा है कि जनाब अगर जो 302 का भी मुल्ज़म हो, कत्ल का भी मुल्ज़म हो, तो उसके लिए जो सज़ा है वो या तो फांसी की सज़ा है या उम्र कैद की सज़ा है और 14 साल जेल में गुजारने के बाद वो शख्स एक फ्री सिटीज़न के तौर पर सोसाइटी के अंदर मूव कर सकता है। लेकिन कोई सियासी गलती या कोई नादानिस्तगी सैफ के ज़रिए कोई डिक्लेरेशन ना किया हो, कोई एसेट ना ज़ाहिर किया गया हो, इसकी बेस पर ताहयात नाअहल कर देना ये एक बहुत बड़ी सज़ा है और इस सज़ा की मुद्दत का तयन किया जाना चाहिए। अब ये वाली राय डेवलप करने के बाद लॉ मिनिस्ट्री ने एक बिल की पर जो है उसकी तैयारी के अमल का आगाज़ कर दिया है और उसके अंदर ये जो ताहयात नाअहली का जिक्र था उसको महदूद करके 5 साल तक कर दिया गया। यानी अब जो भी नाअहली होगी आर्टिकल 62(1)(f) के तहत आइन के अंदर एक नए बिल के ज़रिए उसका तयन कर दिया जाएगा कि इस नाअहली की मुद्दत 5 साल से ज़्यादा नहीं होगी और इस बिल को नेशनल असम्बली और सेनेट से मंजूर कराया जाएगा और उसके बाद नवाज शरीफ साहब की जो ताहयात नाअहली है वो इस कानून के तहत ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि वो अपनी नाअहली के 5 साल मुकम्मल कर चुके होंगे। लिहाजा जिस वक्त वो वतन वापस आएंगे वो सियासत में हिस्सा लेने के लिए 100% अहल होंगे और वो ना सिर्फ सियासत के अंदर हिस्सा लेंगे बल्कि अपनी जमात की क़यादत के लिए भी अहल हो जाएंगे, क्योंकि वो जो शिक है आर्टिकल 62(1)(f) जिसके तहत नवाज शरीफ साहब को ताहयात नाअहल किया गया था और उस ताहयात नाअहली का जो अगला सिरा था वो ये था कि जनाब नवाज शरीफ साहब चूँकि ताहयात नाअहल हो चुके हैं लिहाजा वो पार्टी की सरबराही नहीं कर सकते, उनको फिर पार्टी की सरबराही से भी हटा दिया गया था। अब ये बिल जो है इसको पेश किया जाएगा काबीना में और काबीना से मंजूरी के बाद ये बिल जाएगा पार्लियामेंट में, जहाँ पर इसको कायमा कमेटी के सुपुर्द किया जाएगा। कायमा कमेटी इस बिल की नोक पलक संवारेगी, इसके अंदर कोई चीज़ ऐड करेगी, कोई चीज़ डिलीट
कंप्लीट करेगी, उसके बाद ये नेशनल असम्बली में पेश कर दिया जाएगा, नेशनल असम्बली से मंजूरी के बाद इस बिल को सेनेट में पेश कर दिया जाएगा और ये सब कुछ 15 सितंबर से पहले कर दिया जाएगा। और इसका मतलब ये है कि नवाज शरीफ साहब की वापसी 15 सितंबर के इर्द गिर्द होने जा रही है। और उसके लिए ना सिर्फ जो मुस्लिम लीग नून है उसने ख़ास तौर पर तैयारियों के अमल का आगाज़ कर दिया है, बल्कि मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा की इस हवाले से ड्यूटियां भी लगा दी गई हैं कि जनाब आपने नवाज शरीफ साहब के इस्तकबाल की तैयारियों के लिए जो इंतज़ामात हैं उसको मुकम्मल करना है और नवाज शरीफ साहब का जो इस्तकबाल है वो फ़कीदुल मिसाल होना चाहिए। अब ये वाली बात तय होने के बाद इस बारे पर अब गौर व फिक्र किया जा रहा है मुस्लिम लीग नून के अंदर कि नवाज शरीफ साहब का जो जहाज़ है वो लैंड कहाँ पर करेगा, वो लाहौर लैंड करेगा, वो इस्लामाबाद लैंड करेगा या वो कराची लैंड करेगा। और अब तक की इतलात के मुताबिक कुछ इस किस्म का प्लान बन रहा है कि नवाज शरीफ साहब का जो जहाज़ है वो कराची लैंड करेगा, कराची से वो एक बाज़ाब्ता जुलूस की शक्ल में, एक कॉन्वाय की शक्ल में पूरे मुल्क, पूरे सिंध का, पूरे जो है पंजाब का चक्कर लगाते हुए वो लाहौर पहुँचेंगे और यहाँ पर उनका फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल किया जाएगा। इसके साथ साथ इस बात का भी तय कर लिया गया है कि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के अंदर जो मुस्लिम लीग नून की क़यादत है वो किसी भी तौर पर नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी के हवाले से तारीख़ का ऐलान नहीं करेगी। नवाज शरीफ साहब ख़ुद लंदन के अंदर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर वो अपनी वतन वापसी की तारीख का ऐलान करेंगे। और इसके साथ साथ जिस वक्त वो अपनी वतन वापसी की तारीख का ऐलान करेंगे उनके एक तरफ आसिफ अली जरदारी साहब बैठे होंगे और दूसरी तरफ मौलाना फजलुर रहमान साहब बैठे होंगे। और नवाज शरीफ साहब की ख्वाहिश है कि ये दोनों लीडरान यानी मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी जल्द अज जल्द लंदन आएँ और ताकि नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी और मौजूदा हुकूमत के मुस्तकबिल या उसका जो तरीक़ाकार है उन्होंने किस तरीके से गवर्नेंस करनी है इस हवाले से भी कोई हतमी फ़ैसला लिया जा सके। यानी ये जो आने वाले दिन हैं, ये जो कम से कम 4 हफ्ते हैं वो इस हवाले से इम्पॉर्टेंट हैं कि यहाँ पर नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी के हवाले से कुछ पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हो सकती हैं और उसके नतीजे में एक और लंदन यात्रा हो सकती है पीडीएम की लीडरशिप की। लंदन यात्रा के अंदर उनकी नवाज शरीफ साहब से मुलाकात होगी और फिर उस मुलाकात के बाद नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी का ना सिर्फ शेड्यूल तय किया जाएगा, उनका लैंडिंग जो मुकाम है वो तय किया जाएगा और फिर जब तमाम चीज़ें तय हो जाएंगी उसके बाद नवाज शरीफ साहब और हुक्मरान इत्तेहाद की लीडरशिप एक जगह पर बैठकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए उनकी वतन वापसी का ऐलान करेंगे। और फिर उसके बाद यहाँ पर एक नई पॉलिटिकल चेस बोर्ड बिछेगी, नई गेम बनेगी और उसके बाद फिर ये तय किया जाएगा कि जनाब इलेक्शन में जाना है या अभी हुकूमत को कंटिन्यू कराना है और इस बात का हतमी फैसला किया जाएगा। जो दूसरी खबर जिसका मैंने आपसे जिक्र किया वो भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो इस वजह से कि कल सेनेट की कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ का इजलास हुआ और इस इजलास में जजों की तकर्री के लिए जो तरीक़ाकार है उसका तरमीमी बिल इत्तफाक़े राय से मंजूर कर लिया गया। और अब जजों की इस बिल की कायमा कमेटी से मंजूरी के बाद इसको सेनेट के अंदर पेश किया जाएगा, सेनेट से मंजूरी के बाद ये नेशनल असम्बली में आएगा और फिर यहाँ से मंजूर होने के बाद ये भी एक कानून की शक्ल इख्तियार कर लेगा। और इसके अंदर जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है जिसकी तरफ मैं आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ वो ये है कि इस बिल के तहत पार्लिमानी कमेटी जो जजेस अपॉइंटमेंट के लिए कायम की जाएगी उसका जो फ़ैसला है वो ही हतमी फ़ैसला होगा। अब उसका जो तरीक़ाकार है उसके अंदर भी तब्दीलियाँ की गई हैं आर्टिकल 170A के तहत और उसके बाद ये जो तरामीम हैं उनके मुताबिक जजेस नामजदगी की कमेटी एक खाली नशिस्त पर 2 उम्मीदवारों का तयन करेगी। यानी अगर 5 सीटें खाली हैं किसी भी हाई कोर्ट के अंदर या सुप्रीम कोर्ट के अंदर तो उसके लिए जो पार्लिमानी कमेटी बनेगी उसके सामने एक सीट के लिए 2 उम्मीदवार यानी 5 सीटों के लिए 10 उम्मीदवारों के नाम आएंगे, उनकी फ़ाइलें आएंगी, उनकी क्वालिफ़िकेशन आएगी, उनका तजर्बा आएगा, उनकी जो केस जीतने हारने की रेशो वटेवर वो तमाम डाटा उसके अंदर मौजूद होगा। उसकी पॉलिटिकल एफिलिएशंस के बारे में पता चलेगा कि कौन है कहाँ से है, क्योंकि वकील ही जज बन सकता है ना। तो इस हवाले से तमाम चीज़ों को तय किया जाएगा और फिर पार्लिमानी कमेटी इस बारे में फ़ैसला करेगी। इसके साथ साथ जुडिशल कमीशन के अरकान की तादाद को कम कर दिया गया है, 9 की जगह पर अब वो 7 होगी। एक जज और एक साबिक जज की नुमाइंदगी को जुडिशल कमीशन से ख़त्म कर दिया गया है। लिहाजा
اب جو جوڈیشل کمیشن بنے گا اس میں چیف جسٹس، 3 سینئر جج، بار کونسل کا نمائندہ اور وزیر قانون، یہ لوگ اس کے اندر شامل ہوں گے. اور یہ جو کمیٹی ہے 5 رکنی ہوگی، اور اس کے بعد پھر صوبائی کمیٹیاں ہیں وہ بھی اسی طریقے سے کام کی جائیں گی. اسی طریقے سے جو ججز کی تقرری کے حوالے سے جو مدت تھی اس کو بڑھا دیا گیا ہے. اس سے پہلے کوئی بھی جج ہائی کورٹ کی لیول پر تعینات ہونے کے لیے ضروری تھا کہ اس نے بطور وکیل 15 سال کی پریکٹس کی ہو. اب اس کو 15 سال سے بڑھا کر 20 سال کیا جا رہا ہے، اور اب جس بندے کی پریکٹس 20 سال کی ہوگی وہی کنسیڈر کیا جا سکے گا کسی بھی اعلیٰ عدالت میں ججز کی تعیناتی کے لیے. یعنی یہاں پر بھی ایک تبدیلی آ رہی ہے. اب آپ کو یاد ہے کہ یہ جو ریسنٹ واقعہ ہوا تھا ججز کی تقرری کے حوالے سے، جہاں پر کوئی فیصلہ نہیں ہو پایا تھا اور پھر خطوط آنا شروع ہو گیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا بھی آیا تھا، دیگر محترم جج صاحبان کا بھی آیا تھا، پھر اٹارنی جنرل اشتر اساف صاحب کی طرف سے بھی آیا تھا. اور اس کے بعد ایک ایسی کیفیت پیدا ہو گئی تھی جس سے یہ پتہ چل رہا تھا کہ یار یہ جوڈیشل کمیشن کے اندر کوئی پسند اور ناپسند کے فیصلے ہو رہے ہیں. اور اسی کے نتیجے کے اندر یہ جو سارا ایک سین ڈیولپ ہوا تھا، اسی کو اس کے تدارک کے لیے یہ والا فیصلہ کیا گیا ہے کہ جناب اب ہم ذرا تھوڑا سا آگے بڑھ کے کام کریں گے اور یہ دیکھیں گے کہ ہم نے کس طریقے سے یہ جو ججز اپوائنٹمنٹ کے طریقہ کار ہے اس کو صاف اور شفاف بنانا ہے. اب جو خبر ہے وہ انکشافات، امپورٹنٹ انکشافات ہیں اور اندر کے بندے گئے ہیں. معاملہ کچھ یوں ہے کہ یہ بتایا گیا ہے کہ یہ جو براٹ اپ ہے نا پولیٹیشنز کا، اس کے اندر یہ جو ادارے ہیں ہمارے طاقتور ادارے، ان کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے. اور اس کے لیے نہ صرف وہ پولیٹیکل لیڈرز کو گرو کرتے ہیں بلکہ ان کو بیانیہ بنانے کے لیے کچھ مواد بھی فراہم کرتے ہیں. ان کو بتایا جاتا ہے جھوٹ سچ وٹ ایور کہ جناب یہ چیز ہے، فلاں بندہ ایکس مسٹر ایکس بہت زیادہ کرپٹ ہے، اس کے کرپشن کے یہ ثبوت ہیں. مسٹر وائی بڑا نیک ہے، اس کی نیک نامی کے یہ چیزیں ہیں. اور پھر اس کی بیس پر جو پولیٹیکل لیڈر ہے وہ سامنے آتا ہے، اس بیانیے کو لے کے آگے بڑھتا ہے. پھر میڈیا آ جاتا ہے سامنے جہاں پر بھی انفلوئنس ہوتا ہے، اور پھر وہ چیزیں آگے بڑھتی ہیں. یہ انکشاف کسی اور نے نہیں کیا بلکہ اس سسٹم کے اندر حصہ لینے والے، اس سسٹم سے فیض یاب ہونے والے، اس سسٹم کے ذریعے سلیکٹڈ ہونے والے، اس سسٹم کے ذریعے اقتدار میں آنے والے شخصیت نے کیا ہے. وہ شخصیت کوئی اور نہیں، عمران خان ہے. عمران خان صاحب نے کل ایک تقریب تھی اسلام آباد میں، آزادی صحافت کا دن منا رہے ہیں، غضب خدا کا. عمران خان صاحب آزادی صحافت کا انہوں نے جو ہے اس کے اوپر سیمینار کیا، اور اس کے اندر انہوں نے خطاب کے اندر اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ جناب یہ جو بیانیہ سازی وہ کرتے رہے ہیں، اس بیانیہ سازی کے اندر جو رول ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا تھا، اور انہوں نے وہ تمام باتوں کی تصدیق کر دی جو پاکستان کی انٹیلیجنسیا مختلف طریقوں سے کرتی رہی. مثال کے طور پر عمران خان صاحب سلیکٹڈ ہے، عمران خان صاحب نے خود مان لیا. عمران خان صاحب سٹیج پہ چڑھ کے جھوٹ بولتے ہیں، عمران خان صاحب نے خود مان لیا. عمران خان صاحب کا اپنا کوئی بیانیہ نہیں ہے، عمران خان صاحب نے خود اس بات کو تسلیم کر لیا. عمران خان صاحب کی بات جو بھی کان میں ڈالی جائے وہ آ کے سکرین کے سامنے بول دیتے ہیں. اس بات کا اعتراف عمران خان صاحب نے خود کر لیا. کس طرح؟ عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جناب جب میں حکومت میں نہیں تھا، یعنی اپوزیشن میں تھا، یعنی 2013 سے لے کر 2018 تک، یہ وہ ٹائم ہے جو عمران خان صاحب کا بطور اپوزیشن لیڈر ان کو بہت زیادہ پش بھی کیا گیا اور ان کو بہت زیادہ پروموٹ بھی کیا گیا، چاہے وہ میڈیا ہے، الیکٹرانک میڈیا ہے، پرنٹ میڈیا ہے، وٹ ایور، ان کو پروموٹ کیا گیا. اس کے اندر عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت ISI کے لوگ نہ صرف آ کے مجھ سے ملتے تھے، انہوں نے نام لیا ISI کا، یہ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا، انہوں نے نام لیا ISI کا کہ ISI کے لوگ آتے تھے، مجھ سے ملتے تھے، ان کے پاس فائلیں ہوتی تھیں جو پولیٹیکل لیڈرشپ کی فائلیں ہوتی تھیں اور ان کی کرپشن کی فائلیں ہوتی تھیں. وہ یہ فائلیں مجھے دکھاتے تھے، مجھے قائل کرتے تھے، مجھے بتاتے تھے کہ فلاں نے فلاں جگہ پر کرپشن کی، فلاں بندے کا بیٹا فلاں ملک میں گیا، چین گیا، وہاں پر جا کر اس نے یہ جو سودے ہوئے تھے وہاں سے کک بیکس وصول کیے. ان کا اشارہ یہ جو پنجاب کے اندر مختلف جو پروجیکٹس چلے تھے چائنا، خاص طور پر یہ جو اورنج لائن ٹرین ہے اس کے حوالے سے تھا. پھر ان کا یہ بھی ماننا ہے، انہوں نے اس بات کا بھی اعتراف کیا
کہ وہ چیزیں مجھے بتاتے تھے اور پھر یقینی طور پر جو بات کان میں آ گئی, جو بریفنگ دی گئی, اس بریفنگ کے تحت وہ اپنا بیانیہ بھی بناتے تھے, جلسوں میں جا کر وہ جو بھی ان کے منہ میں آتا تھا وہ بول دیتے تھے, قطع نظر اس کے کہ وہ سچ ہے جھوٹ ہے. لیکن دلچسپ بات یہ ہے کہ اس کے باوجود بھی وہ اس بات پر قائل ہیں آج بھی کہ ان لوگوں نے کرپشن کی ہے. اس بات کو تسلیم کرنے کے باوجود کہ مجھے فائلیں دکھائی گئیں, وہ یہ نہیں مان رہے کہ یہ فائلیں غلط بھی ہو سکتی ہیں, کیونکہ اگر وہ ان سے اب تو عمران خان صاحب کو پوچھنا چاہیے تھا نا, اسی آزادی صحافت جہاں پر وہ آزادی اظہار کا مظاہرہ کر رہے تھے, ان کو پوچھنا چاہیے تھا کہ جناب یہ جو فائلیں آپ مجھے دکھاتے رہے ہیں ان لوگوں کی کرپشن کی, یہ فائلیں کسی کورٹ آف لا میں کیوں پیش نہیں ہو سکی, کسی عدالت میں آج تک کیوں پیش نہیں ہو سکی, ان عدالتوں نے آج تک ان کے اوپر کوئی کارروائی کیوں نہیں کی؟ اگر وہ اتنے ویلڈ ثبوت تھے تو وہ عدالتوں میں کیوں نہیں گئے, عدالتوں کے سامنے پیش کیوں نہیں ہوئے, ان لوگوں کو سزائیں کیوں نہیں ہوئی؟ عمران خان صاحب کا بنتا تھا نا پوچھنا, لیکن وہ آج بھی اسی چیز کو دہرا رہے تھے کہ 16 ارب کی کرپشن کر لی شہباز شریف نے اور اس کو انہوں نے بنا دیا وزیر اعظم, اور پھر انہوں نے اس بات کا بھی اظہار کر دیا کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے نزدیک کرپشن کوئی معنی نہیں رکھتی. ان کا کہنا تھا کہ میں یہ سمجھتا تھا کہ شہباز شریف کس طرح وزیر اعظم بن سکتا ہے, لیکن انہوں نے اس کو وزیر اعظم بنا دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے نزدیک کرپشن کوئی معنی نہیں رکھتی. انہوں نے اس بات کو بھی تسلیم کر لیا. ذکر تو انہوں نے ایسے نہیں کیا خیر, لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ دستے شفقت تھا اس وقت بھی جب میں پرائم منسٹر تھا. اس وقت کی اپوزیشن اور خاص طور پر نون لیگ کی قیادت کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کا دستے شفقت تھا. ان کا جب دل چاہتا تھا وہ ایکسیلیٹر پہ پاؤں رکھ دیتے تھے, جب دل چاہتا تھا ایکسیلیٹر سے پاؤں اٹھا لیتے تھے, اور اس کے نتیجے میں گالی جو ہے وہ مجھے پڑتی تھی. مجھے یہ کہا جاتا تھا کہ جناب یہ دیکھو تم ابھی تک ان لوگوں کو سزائیں نہیں دلوا سکتے. میں کیسے سزائیں دلواتا؟ نیب میرے نیچے تھی, اگر نیب میرے ماتحت ہوتی تو میں ان کو جیلوں میں بھی ڈالتا اور ان سے اربوں روپے کی ریکوری بھی کرتا, لیکن چونکہ وہ میرے نیچے نہیں تھی لہٰذا میں کوئی کارروائی نہیں کر سکا. بھائی آپ کے نیچے نہیں تھی, آپ تو سیم پیج پہ تھے نا. آپ اس وقت کہہ سکتے تھے کہ جناب وہ فائلاں جڑی من دکھاندے دو ذرا منو, میں ذرا نیب پروسیکیوٹر دواں لے کے جاوے عدالت میں. اس وقت تو آپ بیٹھے ہوئے اقتدار کے جھوٹے لے رہے تھے, ہیلی کاپٹر سے پرائم منسٹر آفس سے بنی گالا اور بنی گالا سے پرائم منسٹر آفس ہیلی کاپٹروں کے جھوٹے لے رہے تھے. اس وقت تو آپ کو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں تھی. اس وقت جو کرنا کرو, منو جھوٹے لین دو. اس وقت تو آپ یہ کہہ رہے تھے. اس کے بعد عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب طاقت جس کے پاس ہے نا اسی کے پاس اختیار ہوتا ہے. یعنی وہ یہ کہنا چاہتے تھے کہ پاکستان کے اندر جو طاقت ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے اور اختیار بھی اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے. یہاں پر پولیٹیکل حکومت کا کسی قسم کا کوئی رول نہیں ہے, کیونکہ جہاں پر طاقت ہوتی ہے وہیں پر اختیار آتا ہے, اور یہ ایک بنیادی اصول ہے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ جناب میں اسٹیبلشمنٹ سے سوال پوچھتا ہوں کہ آپ نے ان لوگوں کو کیسے ملک کے اوپر مسلط ہونے دیا, حالانکہ آپ یہ خود کہتے تھے کہ کتنی چوری ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ چوری آپ کے لیے کوئی بری چیز نہیں ہے. انہوں نے کہا تھا کہ انصاف عام آدمی کو نہیں ملتا تو باقی کسی کو کیا ملے گا. شہباز گل کا بھی انہوں نے ذکر کیا. انہوں نے کہا یار شہباز گل نے ایک جملہ بول دیا, لیکن اس ایک جملہ بولنے پر شہباز گل کی تکلیف نہیں ہے, ایک جملہ بولنے پر ARY کو بند کر دیا. اب اگر آپ ان کا یہ والا سٹیٹمنٹ اگر آپ نے دیکھی ہو تو ایک چیز بڑی کلیئرٹی کے ساتھ نظر آتی ہے کہ عمران خان صاحب نے اب اپنے لیے ایک نئے بیانیے کا جو ایک نئی اینٹی اسٹیبلشمنٹ نیریٹو ہے اس کو انہوں نے ڈیولپ کرنا شروع کر دیا ہے, اور وہ نیا بیانیہ لے کر اب آ رہے ہیں منظر عام پر. آج کا دن اس بیانیے کی بنیاد رکھنے کا دن تھا اور عمران خان صاحب نے اس بیانیے کی بنیاد رکھ دی. اب کیا ہوگا, عمران خان صاحب 21 اگست سے جلسوں کی سیریز کا اعلان انہوں نے کیا ہے اور وہ 11 سپتمبر تک جلسے کریں گے. پہلا جلسہ کریں گے 21 اگست کو راولپنڈی میں, کیونکہ اس سے پہلے جو 2 جلسے تھے 18 اور 19 اگست کا کراچی اور حیدرآباد کا, وہ انہوں نے منسوخ کر دیے ہیں کیونکہ وہاں پر بارشوں کی وجہ سے خاصی تباہی مچی ہوئی ہے. لہٰذا اب وہ پنڈی سے 21 اگست سے جلسوں کا آغاز کریں گے اور کوئٹہ میں 11 سپتمبر کو وہ آخری جلسہ کریں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کل شام کو جو انہوں نے سیمینار سے خطاب کیا, جس بیانیے کی بنیاد رکھی, وہ 21 اگست سے اس کو پروان چڑھانا شروع کریں گے اور 11 ستمبر تک اس بیانیے کو ایک ہیوج شکل دے دیں گے اور لوگوں کا مائنڈ میک اپ کریں گے اس طریقے سے کہ وہ اس بیانیے کو بلیو کرے. اگرچہ جو باتیں انہوں نے کی ہیں میں اس سے متفق ہوں کہ یقینی طور پر ایسا ہی ہوتا ہوگا کہ لوگوں کو اسی طریقے سے پروموٹ کیا جاتا ہوگا, لوگوں کے سامنے ایسی جھوٹی سچی فائلیں رکھی جاتی ہوں گی اور پھر بات آگے بڑھے گی. لیکن اس سے اندازہ لگیں کہ وہ لیڈر کیا ہے جو سچ اور جھوٹ کے اندر فرق نہیں لگا سکتا, جو یہ سوال نہیں پوچھ سکتا کہ بھائی جو فائلیں مجھے دکھا رہے ہو جا کے عدالت کے سامنے رکھو.
اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس وقت اس جھوٹ کے ساتھ تھا، لیکن اب چونکہ اس جھوٹ سے اس کو فائدہ نہیں مل رہا، لہٰذا وہ اس جھوٹ سے پیچھے ہٹ گیا ہے۔ یہ ہے عمران خان صاحب کی پالیٹکس، اور اس پالیٹکس کو لے کے آگے بڑھنا چاہ رہے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ ان کی اس پالیٹکس کا کیا نتیجہ نکلے گا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔